बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 11 रबी अव्वल पीर के दिन 11 बार ये वजीफा पढ़ लो। 11 सेकंड के अंदर 11 अरबी मांगोगे तो अल्लाह देने पे कादिर है। आज जो वजीफा मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये अर्जेंट हर हाजत को पूरा करता है, हर बीमारी से परेशानी से निजात अता फरमाता है। आज 11 बार ये वजीफा पढ़ के अल्लाह करीम से जो भी मांगना चाहते हो मांग लो। रबी अव्वल का महीना हजूर की विलादत की तरफ जा रहा है और आज देखते ही देखते 11 रबी अव्वल भी हो चुकी। वो लोग जो अभी तक रबी अव्वल के महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं, इनसे मेरी गुजारिश है कि आप रबी अव्वल पीर के दिन अल्लाह करीम से जितना हो सके मांग लीजिएगा, क्योंकि रबी अव्वल का महीना अपने अरूज की तरफ जा रहा है। रबी अव्वल का अरूज 12 रबी अव्वल है और अब 12 रबी अव्वल में सिर्फ एक दिन बाकी है। आज अल्लाह करीम से मांग लो, रबी अव्वल की 12 तारीख से पहले हर हाजत पूरी हो जाएगी। वो जो कहते हैं कि दुआएं कबूल नहीं होती, आज का हर फसाद, हर मसला, हर परेशानी पैसे से शुरू होती है, पैसे पर खत्म हो जाती है। घर में लड़ाई झगड़े हैं तो पैसे की वजह से, कारोबार बंद है तो पैसे की वजह से, घर में सुकून नाम की चीज नहीं तो पैसे की कमी है, मियाँ बीवी में लड़ाई है तो पैसे की वजह से है। हर तरह का मसला पैसे से शुरू होता है, पैसे पे खत्म हो जाता है। लेकिन आज 11 रबी अव्वल पीर के दिन जो वजीफा मैं आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ, इसे सिर्फ 11 बार पढ़ने से अल्लाह रिस्क और दौलत के खजाने खोल देता है। आसमान से फरिश्ते जमीन पर आते हैं, आपकी मांगी हर दुआ कबूल हो जाती है, हर हाजत पूरी हो जाती है। वो जो सारी उम्र न मिल सका, 11 रबी अव्वल पीर के दिन सिर्फ 11 बार ये वजीफा पढ़ते ही मिल जाएगा। और ये मौका बार बार नहीं मिलता मेरे भाइयों, ये मौका साल में एक बार मिलता है। जो बंदा इस मौके की कदर करता है, इस मौके से फायदा उठा लेता है, अल्लाह को राजी कर लेता है, अल्लाह आसानियां पैदा फरमाता है, बिन मांगे हर हाजत को पूरा फरमाता है। जो बेटी अपने घर में परेशान बैठी है, शोहर से नाराज है, शोहर ने मार पीट के घर से निकाल दिया, अब ना वो वापस लेने आता है, अपने घर बैठे बैठे ये वजीफा पढ़े, शोहर लेने खुद आएगा। अगर आप किसी को अपने काबू में करना चाहते हैं, काबू में करने के लिए पढ़ लें। नेक जायज मकासद के लिए ये अमल फौरी असर करता है। बाज़ औक़ात वजीफा पढ़ने के बाद कई महीने, कई दिनों तक फायदा ही नहीं होता और बंदा मायूस हो जाता है कि मैं तो वजीफा पढ़ता हूँ, तस्बीहात भी करता हूँ, लेकिन मेरे तो हालात बदलने का नाम तक नहीं लेते। लेकिन आज रबी अव्वल की 11 तारीख है, आज पीर का दिन है, कबूलियत का दिन है। आज की हर घड़ी कबूलियत की है। और आज जो वजीफा बताने जा रहा हूँ, ये फकीरी से निकाल कर बादशाही की तरफ ले जाता है। अगर कोई सड़क पर मांगने वाला भिखारी फकीर भी ये वजीफा पढ़ेगा तो अल्लाह से जो भी मांगेगा, अल्लाह उस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमाएगा। नहीं यकीन आता तो आज 11 रबी अव्वल पीर के दिन ये वजीफा सिर्फ 11 बार पढ़े, हाथ फैलाकर अल्लाह से मांगे, अल्लाह हर दुआ कबूल फरमाएगा। और ये वजीफा पढ़ते दौरान ही अल्लाह वाले फरमाते हैं कि बाज़ औक़ात आप वजीफा पढ़ रहे होते हैं, आप पर अल्लाह की नजर करम हो जाती है, और बाज़ औक़ात वजीफा पढ़ते दौरान ही आपके दिल को तस्कीन हो जाती है, और वजीफा मुकम्मल होते ही आप जिस तरफ कदम बढ़ाते हैं कामयाबी मुकद्दर हो जाती है। आप जिस चीज में हाथ डालते हैं वो सोना हो जाती है। अल्लाह वालों, रबी अव्वल के महीने में लापरवाही की कोई गुंजाइश नहीं। इस महीने में नहीं मांगोगे तो कब मांगोगे? अल्लाह के हजूर की, अल्लाह के हबीब की वलादत के महीने में नहीं मांगोगे तो कब मांगोगे? खुदारा, आप में से जो कोई मकरूज है, कर्ज से निजात के लिए पढ़ ले। जो बेटियां परेशान हैं रिश्तों के वजह से, रिश्तों के बेहतरीन असबाब के लिए पढ़ ले। माँ बाप अपने बच्चों के रोशन नसीब के लिए पढ़ लें। आपके घर में जवान बेटों को रोजगार नहीं मिल रहा, रोजगार के लिए पढ़ ले। अगर आप में से कोई बीमार है, ला इलाज बीमारी से शिफा के लिए पढ़ लें। दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, बड़ी से बड़ी परेशानी के लिए आप 11 रबी अव्वल पीर के दिन
صرف 11 بار یہ وظیفہ پڑھیں. اللہ سے جو بھی مانگیں گے، جتنا بھی مانگیں گے، جیسے بھی مانگیں گے، اللہ فوراً عطا فرمائے گا. آپ نے یہ وظیفہ 11 ربیع اول پیر کے دن لازمی کر لینا ہے. پورا دن اور پوری رات موجود ہے. آپ چاہیں صبح فجر کے بعد پڑھ لیں، نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب کے بعد پڑھ لیں میرے بھائیوں، عشاء کے بعد پڑھ لیں. 5 نمازیں ہیں، آپ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں. رات 9، 10، 11 بج جائیں، آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اس عمل کو نہیں چھوڑنا. آج 11 ربیع اول پیر کا دن ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کا دن بھی پیر تھا. آج کا دن بہت برکت والا ہے، رحمت والا ہے، خزانے لوٹنے والا ہے. جو آج اس پیر کی قدر کرے گا، 11 ربیع اول کو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے 11 بار یہ وظیفہ پڑھ لے گا، اللہ سے پھر جو مانگے گا مل جائے گا. ایک صحابی جو کہ بڑے متقی، بڑے پرہیزگار اور پیشے کے تاجر تھے، اپنے علاوہ بہت سے لوگوں کا ساز و سامان تجارت کی غرض سے ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں بیچنے جاتے. ایک بار اونٹوں پر سامان لادے کسی دوسرے علاقے میں تجارت کی غرض سے جا رہے تھے کہ راستے میں جنگل آیا اور جنگل میں سامنے ڈاکوؤں کا حملہ ہو گیا. سامنے کھڑے ڈاکو نے کہا کہ اے اللہ کے بندے، اگر جان بچانی ہے تو سب کچھ دے دے. صحابی نے کہا کہ آپ میرا سب کچھ لے لیں، میری جان بخش دیں. ڈاکو نے کہا کہ اب پہلے تیری جان لیں گے، پھر ساز و سامان لیں گے. صحابی نے کہا کہ اگر آپ نے فیصلہ کر لیا ہے میری جان لینے کا تو پھر مجھے ایک موقع نماز پڑھنے کا دے دے. ڈاکو نے کہا ٹھیک ہے، آپ نماز پڑھ لیں. صحابی اونٹ سے اترے، وضو کیا، نماز کے لیے کھڑے ہوئے، نماز ادا کی، ہاتھ اٹھا کے دعا کی کہ اے بادشاہوں کے بادشاہ، ساری بادشاہت تیری ہے، تیرے علاوہ کون بادشاہ بن سکتا ہے؟ اے رحمان و رحیم، ساری رحمتیں تیری ہیں، تیری رحمت کے سوا کون رحم کر سکتا ہے؟ اے کریم آقا، ساری کرامات تیری ہیں، تو آج میری مدد فرما، مولا میری مدد فرما. صحابہ کہتے ہیں کہ میں نے دعا کی، منہ پہ ہاتھ پھیرا اور جیسے ہی کھڑا ہوا تو دیکھتا ہوں کہ دائیں طرف سے ایک گھڑ سوار آیا، ہاتھ میں نیزہ ہے اور پہلے ہی وار سے ڈاکو کو ختم کر دیا. میں بھاگ کے گھڑ سوار کے پاس گیا اور پوچھا اے اللہ کے بندے، آپ کون ہیں؟ تو گھڑ سوار نے کہا میں چوتھے آسمان کا فرشتہ ہوں. جب آپ نے مدد کے لیے پکارا تو آسمان پر ایک عجیب آواز آئی. آپ نے دوسری بار مدد کے لیے پکارا تو آسمان کے دروازے کھل گئے. تیسری بار پکارا تو آسمان پر چیخو پکار ہو گئی. چوتھی بار پکارا تو میں نے اللہ سے اجازت طلب کی کہ اے میرے مالک، مجھے اجازت دے دے، میں تیرے اس بندے کو بچانا چاہتا ہوں. اللہ نے اجازت دے دی اور میں اللہ کی اجازت سے آیا ہوں، ڈاکو کو قتل کرنے کی اجازت لے کر آیا ہوں. صحابی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ اللہ اتنی قریب ہو کے سنتا ہے. بتانے کا مقصد یہ ہے میرے بھائیوں کہ آپ بھی تاجر صحابی جیسا یقین کامل لے کر وظیفہ پڑھیں گے. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم وظیفہ پڑھتے ہیں، تسبیحات کرتے ہیں، لیکن ایمان کمزور ہے. جب آپ کے ایمان ہی کمزور ہوں گے، آپ کچھ بھی کر لیں، آپ کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتے. آپ میں صحابی تاجر جیسا کامل یقین، کامل ایمان ہونا چاہیے تاکہ اللہ سے آپ جو بھی مانگے آپ کو مل کے رہے. آپ نے 11 ربیع اول پیر کے دن یقین کامل کے ساتھ اس وظیفے کو 11 بار پڑھ کے اللہ سے وہ مانگنا ہے جو انسانی عقل کہتی ہے کہ یہ کام ہو نہیں سکتا، جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ناممکن ہے. یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، آپ کی ہر ناممکن حاجت ممکن ہو جائے گی. بغیر وقت ضائع کیے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں. اس سے پہلے اگر آپ میں سے کوئی اس چینل پر نیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا. اس سے پہلے ربیع اول کے مہینے میں روزانہ کی بنیاد پر درود پاک کی اجتماعی دعا کرائی جاتی ہے. اس میں لاکھوں لوگ شرکت کرتے ہیں. اگر آپ بھی درود پاک کی اجتماعی دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو 11 بار درود پاک پڑھ کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دیں. انشاءاللہ آپ کا نام دعا میں شامل کر لیا جائے گا. ان لاکھوں میں پتہ نہیں کون اللہ کا ولی ہے، نیک بندہ ہے جس کی برکت و فضیلت سے آپ کی، میری، ہم سب کی نیک جائز حاجات پوری ہو جائیں. اب آپ نے 11 ربیع اول پیر کا دن ہے،
घूमो फिरो जो भी करो, लेकिन 1 मिनट निकाल कर इस वजीफे को पढ़ना है। जो बंदा 11 रबी अव्वल को 1 मिनट निकाल कर ये वजीफा नहीं पढ़ सकता, वो अपने पैरों पे कुल्हाड़ी खुद मारेगा, क्योंकि ये मौका साल में एक बार आता है और आज के दिन जितना मांगा जाए मिल के रहता है। बावजू मसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद पाक पढ़ना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिम पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िएगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे भाइयों, दुरूद पाक आपने 3, 7 या 11 बार पढ़ना है। जब आपकी मर्जी है, आप 3 बार पढ़ लें, 7 बार पढ़ लें या 11 बार पढ़ लें। फिर अपने मकसद की नियत करनी है। जिस तरह बताया जाए वजीफा आपने उसी तरीके से करना है। अपने मकसद की नियत करें। नया घर चाहते हैं, घर मांग लें, गाड़ी के लिए, नौकरी के लिए, शादी के लिए, कर्ज से निजात के लिए, जिसकी जो भी हाजत है, जो भी मकसद है, जो भी ख्वाहिश है, अपने तमाम मकासद की नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करें। क्योंकि पढ़ने से पहले जब भी कोई काम अल्लाह का नाम लेके शुरू किया जाता है तो इसमें तमाम शैतानी असरात खत्म हो जाते हैं। फिर बंदा अल्लाह से जो मांगता है, जितना मांगता है, अल्लाह पाक झोलियां भर भर के नवाजता है। आपने अपने मकसद की नियत कर ली। एक बार ताउज़ और तस्मिया के बाद आपने जो सबसे पहले नंबर पर वजीफा पढ़ना है वो वजीफा या रब्बना का वजीफा है। या रब्बना ये रब को पुकारने का, रब से ताल्लुक बनाने का, रब को मुखातब करने का एक ऐसा वजीफा है जिसे पढ़ने के बाद आप मुस्तजाब दावत बन जाते हैं। यानी कि आप अल्लाह करीम से जो कुछ मांगते चले जाते हैं, अल्लाह आपके नसीब में लिखता चला जाता है। आप अल्लाह से एक हाथ से मांगते हैं, दूसरे हाथ में आपको मिल जाता है। लेकिन इसके लिए आपको या रब्बना पढ़ना पड़ेगा। आपने या रब्बना, या रब्बना, या रब्बना, या रब्बना हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर 11 बार पढ़ना है। और 11 बार या रब्बना पढ़ते दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी, ना ही कोई आपसे बात करेगा। या रब्बना ये वो कलमात हैं जिसे पढ़ते दौरान अगर आपका जिस्म लर्ज जाए, यूं लगे कि आपके करीब से कोई गुजर गया है, या अचानक आपकी नजरों में कोई आ जाए, तो समझ लीजिए कबूलियत हो चुकी है, समझ लीजिए कि आपकी सुनी गई है, समझ लीजिए कि तकदीर बदल चुकी है। आप फकीरी से बादशाही में जाने को तैयार हैं। लेकिन इसके लिए 11 रबी अव्वल पीर के दिन या रब्बना पढ़ना जरूरी है। या रब्बना, या रब्बना, या रब्बना। आपने या रब्बना को हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ 11 बार पढ़ना है और इस दौरान दाएं और बाएं कंधे पर नजर मारते जाएं। या रब्बना पढ़ते जाएं, दाएं कंधे पर नजर मारें, या रब्बना पढ़ते जाएं, बाएं कंधे पर नजर मारें। इसी तरह या रब्बना को पढ़ते चले जाएं, दाएं और बाएं कंधे पर नजर मारते चले जाएं। 11 बार या रब्बना पढ़ने से आपने अल्लाह को राजी कर लिया। अब अल्लाह से खजाने लूटने का वक्त है। अब अल्लाह करीम से इनामात लेने का वक्त है। अब अल्लाह करीम से अपनी मनपसंद हाजात को पूरा करवाने का वक्त है। अब आपने जो वजीफा पढ़ना है वो आज का शर्तिया और खास अमल है। आपने इस अमल को आपने 11 बार पढ़ना है। आपने 11 बार एक ऐसी दुआ पढ़नी है कि जो बंदा 11 रबी अव्वल पीर के दिन 11 बार इस दुआ को पढ़ लेता है, अर्श इलाही पे बैठे रब को राजी कर लेता है। ये दुआ अर्श इलाही के साथ लटकी हुई है। इस दुआ को अल्लाह के हुजूर इतनी अजमत बरकत हासिल है कि अल्लाह ने इस दुआ को अर्श इलाही पर आला मकाम अता फरमाया। और अल्लाह फरमाता है कि जो बंदा इस दुआ को पढ़ता है, हाथ उठा के जो भी मांगता है, अल्लाह उस बंदे की हर हाजत को पूरा करता है।
ہر مراد کو پورا کرتا ہے، ہر خواہش کو پورا کرتا ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ 11 بار اس دعا کو پڑھیں جو عرش الہی کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے۔ یہ اللہ کے حبیب کا وظیفہ ہے، یہ مہینہ بھی اللہ کے حبیب کا، یہ وظیفہ بھی اللہ کے حبیب کا۔ قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ بڑا خوش قسمت ہے وہ بندہ جو آج 11 ربیع الاول پیر کے دن اس وظیفے کو پڑھے گا۔ آپ نے میرے بھائیوں دوسرے نمبر پر سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، اس کو پڑھنا ہے۔ حدیث کی روشنی میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ استغفار کرتا ہے، اپنے گناہوں کی توبہ طلب کرتا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ پڑھتا ہے، اپنی کبیرہ صغیرہ گناہوں کو بخشوا لیتا ہے، وہ اللہ کا دوست بن جاتا ہے، اللہ کا ولی بن جاتا ہے، اللہ کا قرب حاصل کر لیتا ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جس انسان کی سچی توبہ قبول ہو جائے وہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا کیا گیا ہو۔ اور آج جو وظیفہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ وہ وظیفہ ہے جو آپ نے 11 ربیع الاول پیر کے دن صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ یہ کلمات 11 بار پڑھنے سے تقدیر کے فیصلے ہو جائیں گے۔ مقروض ہیں، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لیں، بیٹیاں رشتوں کے لیے پڑھ لیں، کاروبار میں ترقی کے لیے پڑھ لو، دنیا کی جو بھی حاجت ہے آج صرف 11 بار یہ وظیفہ پڑھنے سے پوری ہو جائے گی۔ آپ نے اس وظیفے کو کس طرح پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، ایک بار ہو گیا۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، دو بار ہو گیا۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، تین بار ہو گیا۔ میرے بھائیوں کوئی مشکل نہیں ہے، ایک دو دفعہ پڑھیں گے تو آپ کو آ جائے گا۔ اس طرح سے آپ نے اس آیت مبارکہ کو 11 بار پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ 11 بار پڑھنے سے اللہ والے کہتے ہیں کہ 11 حاجات لے کے بیٹھو گے تو 11 کی 11 حاجتیں پوری ہو جائیں گی۔ 11 خواہشات بھی لے کے بیٹھو گے تو 11 کی 11 خواہشات بھی پوری ہو جائیں گی۔ اللہ فرماتا ہے کہ یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وظیفہ ہے۔ یہ لفظ عرش الہی کے ساتھ لٹکے ہوئے ہیں۔ یہ دعا آج تک جس نے پڑھی اللہ نے ہر مقصد میں کامیاب کیا، لیکن جب یہ دعا 11 ربیع الاول پیر کے دن 11 بار پڑھی جاتی ہے تو پھر اس وظیفے کے کمالات دیکھنے والے ہوتے ہیں۔ اگر آپ 11 ربیع الاول پیر کے دن یہ وظیفہ صبح پڑھو گے، شام تک ہر حاجت پوری ہوگی، شام کو پڑھو گے راتوں رات اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ اللہ فرماتا ہے یہ دعا پڑھ کے جو بھی مانگو گے مل کے رہتا ہے، مقصد جتنا مرضی بڑا ہو پورا ہو کے رہتا ہے۔ آج خوش قسمت ہی یہ وظیفہ پڑھے گا۔ یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق صرف اسی کو ہوگی جسے اللہ تعالیٰ اپنے مقاصد میں کامیاب کرنا چاہتا ہے، جسے رزق اور دولت سے نوازنا چاہتا ہے، جس کے گھر کے حالات کو بہتر بنانا چاہتا ہے۔ آپ نے 11 بار یہ وظیفہ پڑھ کے ایک بار کمنٹ سیکشن میں سرکار کی آمد مرحبا ضرور لکھنا ہے۔ اگر آپ اللہ کے حبیب سے محبت کرتے ہیں، سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھا، پھر آپ نے تعوذ اور تسمیہ پڑھی، پھر مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے 11 بار یا ربنا کو پڑھا، اور یا ربنا کو 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد 11 بار ہی سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ پڑھا۔ اب اللہ کو راضی کر لیا، اب اللہ سے انعامات اور خزانے لوٹنے کے بعد اب تیسرا اور آخری وظیفہ اللہ کے شکر کا وظیفہ ہے، جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے۔ اللہ فرماتا ہے جو اللہ کی نعمتوں کا شکر کرتا ہے میں اس کے مال میں، جان میں، عزت آبرو میں برکتیں وسعتیں عطا فرماتا ہوں۔ جو ناشکری کرتا ہے اللہ اس سے چھین لیتا ہے، چاہے وہ رزق ہے، دولت ہے، سکون ہے، برکت ہے۔ اس لیے آپ نے 11 ربیع الاول پیر کے دن جو تیسرے نمبر پر وظیفہ پڑھنا ہے وہ الحمدللہ رب العالمین کا وظیفہ ہے۔ الحمدللہ رب العالمین ایک بار ہو گیا، الحمدللہ رب العالمین دو بار ہو گیا، الحمدللہ رب العالمین 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو پڑھنا ہے، دائیں اور بائیں کندھے پہ نظر مارتے ہوئے پڑھنا ہے۔ یقین جانیں ہمارے دونوں کندھوں پہ فرشتے موجود ہیں جو نیکی اور بدی کے فرشتے ہیں۔ ایک فرشتہ نیکیاں لکھتا ہے، ایک فرشتہ گناہوں کو، بدیوں کو لکھتا ہے۔ اور جب کوئی انسان یہ وظیفہ پڑھتا ہے، ذکر کرتا ہے، تو دونوں فرشتے اپنے اعمال میں نیکی کا فرشتہ، بدی کا فرشتہ
اللہ کے ذکر کو لکھتا ہے، اور جب اللہ کے حضور پیش ہو کر آپ کے نامہ اعمال کو پیش کرتا ہے، اللہ فرماتا ہے فرشتوں بتاؤ آج اس بندے کے اعمال میں کیا ہے؟ فرشتے فرماتے ہیں کہ آج آپ کے اس بندے نے یہ ذکر کیا ہے، قرآن مجید کی تلاوت کی ہے، اللہ کے نام کو پڑھا ہے، اس قرآنی آیت کو پڑھا ہے۔ اللہ فرماتا ہے میں اس بندے سے راضی ہوں، جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کرو۔ پھر فرشتے زمین پر آتے ہیں اور آپ کی ہر حاجت کو پورا کر کے چلے جاتے ہیں۔ اللہ والو، آپ نے پرندوں کی طرح یقین کر کے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ پرندے جو نہ کام کرتے ہیں، نہ کاروبار کرتے ہیں، نہ ہی دکان چلاتے ہیں، صبح خالی پیٹ نکلتے ہیں، سارا دن محنت و مشقت کے باوجود شام کو پیٹ بھر کے کھانا کھاتے ہیں اور اپنے گھر واپس آتے ہیں۔ پرندوں جیسا یقین کامل لے کر آؤ، وہ رازق اللہ کسی نہ کسی طرح ہمارے رزق کو ہم تک پہنچا دے گا۔ ہمارا اس دنیا میں آنے کا مقصد اللہ کو راضی کرنا ہے۔ اور آج ربیع اول کی 11 تاریخ پیر کا دن، یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب اور تعداد سے پڑھ کر اللہ سے مانگو، اور اللہ کریم سے اپنی اوقات نہیں اللہ کی عظمت کے مطابق مانگو۔ اللہ ہر دعا قبول فرمائے گا، ہر حاجت کو پورا فرمائے گا۔ آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو 21 بار پڑھ کے یعنی 21 ٹائم پڑھ کے وظیفہ مکمل کرنا ہے، اور آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھ کے وظیفے کو مکمل کر لینا ہے۔ عمل مکمل ہونے کے بعد ایک بار کامنٹ سیکشن میں سرکار کی آمد مرحبا لکھیں اور دونوں ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا کیجیے گا۔ وظیفہ صرف اللہ کے قرب کا، اللہ کو منانے کا ایک طریقہ ہے۔ اصل مقصد ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا کرنا ہے، اللہ سے اپنی حاجات کو پورا کرانا ہے۔ ہاتھ اٹھا کے مانگیں، ضد کر کے مانگیں، نیا گھر، نئی گاڑی، دولت، رزق، جو بھی مانگو گے، جتنا بھی مانگو گے، اللہ پاک جھولیاں بھر بھر کے نوازے گا۔ دعا ہے کہ اللہ کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور اپنے پیاروں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر لازمی کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔